अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। अगर नून लीग के हवाले से बात की जाए तो खोदा पहाड़ निकला चूहा वो भी मरा हुआ। और दूसरा मुहावरा है कि इन तिलों में तेल नहीं है। मैंने कल ही कह दिया था कि मरियम औरंगज़ेब साहब ने ये बयान दिया है कि वज़ीर आज़म की वजाहत की है कि उनका मकसद ये नहीं था, वो नहीं था। मैंने कहा यार देखें, एक दिन पहले ये क्या कह रहे हैं, असी बाइकाट करना है, असी जजां के खिलाफ रेफरेंस दायर करना है, ये करना है, हमारी उम्मीदें आसमान पे उठा दी। ते सवेरे आया ते ना जनाब कोई बाइकाट होया है, ना कोई रेफरेंस दायर होया है, और वो कहते जी मेरा उसी तनख्वाह पे गुजारा। कहता तनख्वाह वधाओ वरना, कहता की है वरना, कहता वरना उसी तनख्वाह पे गुजारा। तो ये जनाब इनका ना कोई वकील पेश हो रहा है। अता तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जो जूनियर तरीन आदमी है, और इनकी तरफ से कोई काबिल ज़िक्र कोई कार्रवाई नहीं है। इन्होंने वही बेंच भी तस्लीम कर लिया है। और अता बंदयाल की तरफ से भी जो उम्मीदें की जा रही थी कि ये कौम की खातिर, मुल्क की खातिर बड़ा बेंच बनाएगा, उन्होंने कहा जी ये कोई कुछ भी नहीं, उधर भी कुछ नहीं, ना 3 महीने थे कोई, यानी कोई काम ही नहीं हुआ। जो हम आपको उम्मीदें दिला रहे थे ना, हम आपसे माफ़ी मांगते हैं। क्या करें, हमारा पल्ला ही उन लोगों से पड़ा है जो ऐसे बातें करते हैं फिर जनाब मुकर जाते हैं। पहले दिन से ही जो इलेक्शन के हवाले से बात अगर मैं करूं ना, वैसे तो सारे हवालों से, इलेक्शन के हवाले से करूं, जब बात शहबाज शरीफ तक पहुंचती है, मेरी छठी हिस्स जो है ना वो फड़क उठती है कि ऐ काम नहीं होया। मैं कहता हूँ ना कि इनू बन के किसी पास मस्जिद बिठा दो, फिर इमरान खान गिरफ्तार भी हो जाएगा। सर भाई इसके अंदर नहीं है इतनी हिम्मत कि ये आंखों से दो तनकीद के लफ्ज़ बोल सुन सके। इसने कल ही कह दिया था कि ना असी बाइकाट करना है, ना असी रेफरेंस दायर करना है, असी पागल हाँ, ये है वो है। और मुझे ये बताएं कि इनका कोई वाज़ेह मौक़िफ़ इलेक्शन पे, इलेक्शन नहीं कराने, ये भी कह रहे हैं कि मरीम नवाज जी वो कैंपेन करा रही है तो हमारा खुडियों का जलसा बड़ा हुआ है। तो ये इन तिलों में तेल नहीं है, यकीन करो। और अगर मैं ये मायूसी क्यों कह रहा हूँ, मुझे बड़ी मायूसी हो रही है। कल मैंने ये फिक्र इस्तेमाल किया था ना, वो जदों बेंच टुटिया सी तो मैं आखा जी लाई बेकदरां नाल यारी ते टुट गई तड़क करके। आज मैं इन्हां दा कह रहा नून लीग वाला दा कि लाई बेकदरां नाल यारी ते टुट गई तड़क करके। आप देखें इनके जो लोग मुझे मैसेज करते हैं ना, नून लीग वाले इतने बेचारे परेशान होते हैं। इतनी सी भी कहीं खबर आ जाए कि नवाज शरीफ उम्र पे जा रहे हो, धमाला शुरू, ये वो। ओ भाई इधर आने का भी कोई प्रोग्राम बताओ जिधर मुसीबत पड़ी हुई है। कोई नहीं है, कोई नहीं है, कोई नहीं है। ना अताब बंदयाल साहब ने कर्टसी दिखाई है कि फुल बेंच कर दे, और ना नून लीग की तरफ से कोई एहतजाज हुआ है, ना पीटीएम की पार्टियों की तरफ से हुआ है। वही हो रहा है और थोड़ी देर तक फैसला हो जाएगा। तो ये इन्होंने एतराज़ात लिख के दिए हैं। इनके पास मैं कसम उठा के कह रहा हूँ कि सही ये वकालत ही नहीं करते। बस पहले दिन को हर चीज़ इनको लिख के देनी चाहिए थी। आज सुबह अता तारड़ ने दरख्वास्त लिख के दी है क्या कि जनाब 4 का फैसला है तो 3 वाला फैसला, और ये वो वही बातें दोहराई हैं। कोई कम दी गल नहीं भी चुकी थी बिल्कुल। और उधर पीटीआई के वकील शारे दस्तूर पे हाजिर हैं, चीफ तेरे जानिसार बेशुमार बेशुमार, कदम बढ़ाओ अताब बंदयाल, हम तुम्हारे साथ हैं, ये वो। इनके पास 4 वकील इकट्ठे नहीं हो सकते, 4। आजम नज़ीर तारड़ का दायां और बायां हिस्सा जो था ना, दायां हिस्सा था हसन भून, बायां हिस्सा था हफीज़ शेख, वो हफीज़ुर रहमान, वो भी पीटीआई को प्यारा हो गया। यानी कि जो अपने काम को संभाल ही नहीं सकेगा, क्या करेगा कि क्या करेगा। हम उनकी बातें करें तो वो जनाब हमें कोई लिफ्ट ही ना कराएं।
کبھی کوئی فون ہی نہ کسی کو کوئی کرے کہ بھائی شاباش تسی ساڈے واسطے کام کر رہے ہو. ان تلوں میں تیل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے. یہ پتہ نہیں کس زوم میں بیٹھے ہیں. عمران کا جو جھوٹا بیانیہ ہے وہ سر چڑھ کے بول رہے ہیں. اسمبلیاں بھی اس نے توڑی ہیں، بغیر وجہ کے توڑی ہیں، اور اس نے سارا کچھ کیا ہے، لیکن وہ سچا ہے. اور یہ وہ میں کتنی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں. ہم الیکشن کس سے نہیں ڈرتے اور ہم الیکشن نہیں کرواتے. ہم الیکشن کی کمپین کر رہے ہیں اور ہم الیکشن نہیں کرواتے. 8 اکتوبر رکھو، یہ کرو وہ کرو. انہوں نے اور اداروں کو بھی پھنسانا ہے. یہ پھر اداروں نے یہی کہنا نا کہ اسی انہاں واسطے کیوں گاندھی ٹوکری سر تے چکی ہے بھائی، جنہاں دا سانو اعتبار ہی کوئی نہیں. الیکشن کمیشن نہیں کہنا ہے کہ جی ٹھیک ہے میں نے دیو پیسے تو میں کرانا، میں اس کی بیک پہ کوئی ہے ہی نہیں. شہباز شریف اتنا بزدل آدمی ہے، ہم بزدلی کے تانے عمران خان کو دے رہے ہیں نا، یہ ان سے بھی زیادہ بڑا بزدل ہے. یہ بات ہی نہیں برداشت کر سکتا کہ کوئی یہ بات برداشت کر دے. میں نے آپ کو بتایا جو ٹی وی پہ ایک بریکنگ نیوز چلتی ہے یہ ایسے ہو جاتا ہے شہباز اوئے میرے خلاف، چلو یہ کرو وہ کرو. جو آٹے کی تقسیم میں یہ کر رہا ہے، کتنا برا حال کر رہا ہے. 10 بندے مار چکے ہیں. وہ ایک صحافی نے خط کالم لکھا ہے شہید آٹا. یہ اتنے فضول ان کے پروگرام ہیں، بس اس کو سیلاب میں پھیرا دو ادھر ادھر کے، وہ تماشے لگا رہتا ہے. شہباز شریف صاحب ایک ٹھوس کا کام نہیں کیا جو ہم عوام کو بتا سکیں کہ یہ اس کا کام ہے. اس لیے میں آپ کو یہ جو کہہ رہا ہوں نا کہ لائی بے قدران نال یاری ٹوٹ گئی تڑک، انہوں نے ہمارے دل توڑے ہوئے ہیں سب کے. میں آپ کو ان کے یہ ویڈیو میسج دکھا دوں نا جو مجھے واٹس ایپ پہ میسج آتے ہیں، آپ کہیں گے کہ یار پھر بھی آپ ان کی حمایت میں باتیں کرتے ہیں، بڑی بات ہے. آج مجھے بتائیں اس وقت کہ کون سا ان کا کام کا وکیل کام کر رہا ہے. بائیکاٹ کرنا تھا یہ اٹارنی جنرل نے، وہ دلائل دے رہے ہیں، وہ آ رہا ہے اور دوسرے بھی آ رہے ہیں. کسی نے کوئی بائیکاٹ نہیں کیا، بالکل کوئی. نہ یہ عدالتوں میں انٹرسٹڈ ہیں نہ کچھ ہے، ان کو پتہ ہے کہ کیا ہونا ہے. عمران خان نے ایسا ہوا بنا دی ہے کہ جناب تسی الیکشن کرا کے دکھاؤ صحیح، میں تو ساری سیٹیں جت کے دیاں گا. بس ہوا بنا دی ہے، چاہے اس کے 4 ووٹ نکلیں ان کے 100 نکل آئیں. ہوا اس نے ایسا بنایا ہے کہ بس ٹین لے کے ان کے پیچھے پھر رہا ہے، ڈم ڈما ڈم ڈم ان کے پیچھے پھر رہا ہے، یہ آگے آگے بھاگتے جا رہے ہیں. اور جو بالکل جھوٹا انسان ہے یہ اپنا ایک بیانیہ بنا ہی نہیں سکے. اس کی ہر بات جو ہے نا وہ ہٹ ہو جاتی ہے. اور ان کے جناب ان کی ہٹ کیسے ہوگی جب ہمیں وہ کہتے ہیں جی تھوڑا وزیر اعظم تو دوائی لین گیا حالے تک واپس نہیں آیا، 4 سال ہو گئے. یہ چیزوں کو اٹھا ہی نہیں سکتے. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے کہا جی درہ خنجراب 3.5 سال کے بعد اب کھولا ہے. مجھے تو اب پتہ چلا ہے کہ درہ خنجراب چائنا کا جو رستہ وہ بند تھا تجارت کا. مجھے تو اب پتہ چلا ہے. اب مریم نواز نے کہا ہے کہ یہ جس نے سی پیک کا یہ کیا ہوا یہ وہ، لیکن اس کے اوپر کبھی انہوں نے کیے کہ وہ جناب یہ کریں اور وہ کریں، کچھ نہیں نہ کیا. یہ ایسے ہی صورتحال ہے ان کی، ایسی صورتحال ہے. تو ہوں جناب بالکل تسی مایوس نہ ہو میری ویڈیو تو، لیکن گل ہی ایسی ہے. میں نے کہا تھا کہ آج پیر ہے، میں آپ کو بڑی خوشخبری دوں گا. پہلے یہ کہیں گے کہ جناب بائیکاٹ اور یہ بائیکاٹ کر دیا، ہم ویڈیو بنائیں گے آپ کے لیے، دیکھا بائیکاٹ کر دیا. میں اس لیے بھی آج یہ لیٹ ویڈیو بنا رہا ہوں آپ کے لیے. پھر میں آگے یہ بائیکاٹ کریں گے، اس تو بعد نال ہی ریفرنس تیار پہ ہوئے گا، وہ دائر کریں گے تو ہم کہیں گے ہو گیا بھائی ہو گیا، ریفرنس دائر ہو گیا، یہ ہم نعرے لگائیں گے. لیکن سر جی اتنے تو کوئی حال ہی نہیں، کوئی حال نہیں. بالکل نون لیگ پی ڈی ایم کی طرف سے، نون لیگ کا ہی کیا جا رہا ہے سارا. پی ڈی ایم کا بے شک لوگ کہتے رہیں، لیکن جس کے بعد ڈرائیونگ سیٹ ہوتی ہے وہی ذمہ دار ہوتا ہے کہ بس کھائی میں گرا رہا ہے یا بچا رہا ہے یا سواریوں کو محفوظ جگہ پہ لے کے جا رہا ہے. ساری سواریاں ذمہ دار نہیں ہوتی، ذمہ دار وہ ہوتا ہے جس کے پاس ڈرائیونگ سیٹ ہوتی ہے. اور یہ اب باتیں تو پیپلز پارٹی ان کو سنا بھی چکی ہے، کہہ بھی چکی ہے. ٹھیک ہے.
ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਦਿਲ ਨਾ ਛੋਟਾ ਕਰੋ ਔਰ ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਨਾ ਕੁੜਾਓ। ਇਹਨਾਂ ਦਿਲਾਂ 'ਚ ਤੇਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਲਾਈ ਬੇਕਦਰਾਂ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਤੇ ਟੁੱਟ ਗਈ तड़क करके। ना कोई बाइकाट होया है, ना कोई इन्होंने एहतजाज किया है, ना कोई वकीलों को कॉल दी है इन्होंने। और बस मैं आपको क्या कहूँ, आप ज़्यादा कहूँगा तो आप मायूस होते जाएंगे।